बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। अभी उस प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने वालों से दरख्वास्त है कि इरफान हाशमी टॉक्स को जाकर आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। एक नया चैनल हमने लॉन्च किया, इसमें एक नई डॉक्यूमेंट्री अपलोड कर दी है। छावा मुग़ल बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर की ज़िंदगी पर एक फ़िल्म रिलीज़ की गई। इसमें कितनी फैक्चुअल मिस्टेक्स हैं, आप जाकर इस डॉक्यूमेंट्री को देखिएगा। और हमने जो एग्जांपल्स कोट किए हैं वो भारतीय हिस्टोरियंस की हैं कि भारतीय हिस्टोरियंस मुग़ल बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर के बारे में क्या कहते हैं। और फिर उन्होंने एक नया करैक्टर इसमें बतौर हीरो पेश किया। इसकी हकीकत क्या है ये भी आप जाकर ज़रूर देखिएगा। पाकिस्तान के अंदर असम्बली की मुद्दत 2034 तक ले जाने की तैयारी की जा रही है। अब इस सवाल का जवाब कि क्या ये मुमकिन है, तो पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें या तो इसके अंदर रुकावट बनेंगी या फिर फैसिलिटेट करेंगी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को। पिछले कुछ दिनों से शहर इक़्तिदार के अंदर ही खबर गर्दिश कर रही है कि आइनी किरदार पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का, मुक़्तदरा का, ताकतवर हलकों का पाकिस्तान की जमहूरियत के अंदर होना चाहिए और इसे एक आइनी कवर कैसे हम दे सकते हैं, इसके ऊपर एक सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है। और डेलिब्रेशन के अंदर अभी फैसला किया जा रहा है कि क्या एक नया बिल लाया जाए, क्या आइन के अंदर तरमीम की जाए और एक परमानेंट पोजीशन पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की आप पार्लियामान के अंदर जनरेट करेंगे। दूसरी चीज़ कि अगर आपने ये सब कुछ किया और 2029 के अंदर दोबारा से इलेक्शन होते हैं तो पाकिस्तान की आवाम आपके साथ नहीं खड़ी होगी, वो आपके खिलाफ फैसला देगी, फिर आपको फॉर्म 47 वाली एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। तो क्यों ना हम इस असम्बली की मुद्दत को तरमीम करके और कवानीन ऐसे लाए जाएं कि हम 5 साल से या तो 7 साल कर दें या फिर 10 साल और 2034 तक इस असम्बली की मुद्दत को बढ़ा दिया जाए। अब आप पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर गौर करें ना, तो तमाम सियासी जमातें इस वक्त पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की बी टीम बनकर खेल रही हैं। अब बी टीम क्या जी, ये ए टीम ही है। ए टीम बनकर खेल रहे हैं और ए प्लस प्लस काम जो है इस्टेब्लिशमेंट की एमा पर किया जा रहा है। हर वो कानून, हर वो तरमीम लाने के लिए ये लोग तैयार बैठे हैं जो पाकिस्तान की जमहूरियत को हमेशा के लिए कमज़ोर कर देगा। अगर आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की बात करें तो इनको ये मालूम था कि हमारे पास 17 सीटें हैं और हमारे पास पाकिस्तान की आवाम की मकबूलियत नहीं, ना ही वोट बैंक है, तो जिसकी बुनियाद पर हम इस हुकूमत को ज़्यादा देर चला सकते हैं, तो हमें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल होगी। दूसरी चीज़ इसके अंदर ये थी कि 2029 में क्या होगा। 2029 के अंदर पाकिस्तान की आवाम जो भरी बैठी है, इमरान खान को आपने जेल में डाल दिया, तो इस मकबूलियत का एक रिएक्शन वोट की शक्ल में पहले से ज़्यादा भयानक आपको देखना पड़ेगा। तो हम क्यों ना असम्बली की मुद्दत को मज़ीद आगे बढ़ा दें और ये वक्त टल जाएगा। इमरान खान की सज़ा मज़ीद हम उसे जेल के अंदर रखेंगे, पाकिस्तान की आवाम भूल जाएगी, पाकिस्तान की सियासत से इमरान खान माइनस हो जाएगा। अलीमा खान को लोग कोट करके असम्बली के फ्लोर पर ही कहते हैं कि अब तो घर से आवाज़ें आ रही हैं कि इमरान खान को हाँ उन्होंने माइनस कर दिया। तो ये तमाम चीज़ें इस तरफ इशारा थी कि हमने किसी सूरत भी ग्राउंड खाली नहीं छोड़ना। व्यूअर्स, एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर चाहे तो सबसे बड़ी रुकावट बन सकती है, लेकिन क्या वो रुकावट बनेगी? वो कभी भी रुकावट नहीं बनेगी, क्योंकि जो हाल मरियम का है वही हाल बिलावल का है। बिलावल के पास भी सिंध के अलावा और सिंध में जो इस वक्त पार्लिमानी नशिस्तें हैं वो इतनी बड़ी तादाद में नहीं है। अगर ये सारी की सारी सिंध से जीत भी जाएं कि वो मरकज़ के अंदर हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाएं, तो उन्हें हमेशा के लिए अब पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के या फिर एक कोalition गवर्नमेंट की मरहून मिन्नत रहना पड़ेगा। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या ऐसा करेगी? अच्छा, शेर अफजल मरवत साहब ने कुछ बातें कही हैं, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब वो एक वाहिद जमात है जो इस पूरी जो इनकी 2034 की हिकमत अमली से रोक सकती है। लेकिन अब आपको करना क्या है? लोग कहते हैं जी कि आप तज्ज़िये तो करते हैं लेकिन हल भी ज़रूर बताएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जी क्योंकि बतौर सियासी जमात अदालतों ने तो आपको ख़त्म कर दिया, आपकी मखसूस नशिस्तें भी आपको नहीं मिली। पार्लियामान के अंदर जितने भी रॉन्ग नंबर्स हैं, इमरान खान के साथ ख़ानदान के लोग हों या फिर कोई और जिनके ऊपर ख़ानदान के अलावा इमरान खान भरोसा करते हैं, वो एक मीटिंग करें और इस बात का फ़ैसला किया जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी आपकी क़यादत जिनके ऊपर आपको शक है, इन्हें आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से माइनस करें। क्योंकि हो ये रहा है कि इस मकाम तक पहुंचाने में 2034 की जो प्लानिंग ये करके बैठे हैं, जितने भी इसमें मंजिलें आई, जितनी भी मनाजिल थी, इनको इन रॉन्ग नंबर्स की मदद से अबूर किया गया, तय किया गया। आप शुरू करें
26 نومبر سے پہلے 2 دفعہ آپ ڈی چوک آتے ہیں، لیکن آپ کنورٹ نہیں کر سکے اس احتجاج کو ایک بڑے مطالبے میں، اور پھر بیک فٹ پر آپ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو دھکیل سکتے تھے۔ وہ رانگ نمبرز کی وجہ سے ہوا۔ پاکستان کی عوام بار بار نکلی، آپ کے لیے نکلی، عمران خان کے لیے پھر نکلے گی انشاءاللہ، لیکن جو باہر لیڈرشپ بیٹھی ہے وہ دغا کرتی ہے۔ عمران خان کو بطور انہوں نے استعمال کیا بیٹ، اور پھر آپ حالات دیکھ لیں کہ وہ کہاں پر ہیں، کہ ہم پارلیمان سے پاکستان تحریک انصاف کا وجود مکمل طور پر ختم ہوتا ہوا پچھلے کچھ عرصے سے دیکھ رہے تھے، اور آج اس کے اوپر مہر پاکستان کی عدالتوں نے بھی لگا دی۔ تو اب آپ کے پاس حل کیا ہے کہ ایک ایسی جماعت جو ورکرز جسے لیڈ کریں، تو وہ لیڈرشپ جو باہر بیٹھی ہے اسے مائنس کیا جائے، اور ایک نئی قیادت کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف جو ہے میدان میں آئے اور احتجاج کرے۔ اب جنید اکبر جس طرح سے وہ باتیں کر رہے ہیں، تو یہ باتیں کوئی پروپیگنڈا نہیں ہیں، کوئی ایسی خبر جو علی امین گنڈا پور کے خلاف ہو۔ یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کے اپنے ہیں، اور آپ کے اپنے کردار اور آپ کے اپنے اقدامات کے حوالے سے دنیا کو بتا رہے ہیں کہ ہمیں ڈی سی کہتا ہے کہ جناب میں نے آپ کی بات نہیں ماننی، جب فنڈز کی بات آتی ہے تو کہا جاتا ہے کہ فنڈز ہی ملیں گے، اور جنید اکبر کا راستہ روکنے میں علی امین گنڈا پور کا ہاتھ ہے۔ علی امین گنڈا پور نے پاکستان کی عوام کو مایوس کیا۔ پاکستان کے اندر آپ کے پی میں جا کر سرویز دیکھ لیں، علی امین گنڈا پور کو شاید آنے والے کل میں اپنی نشست سے بھی ہاتھ دھونا پڑے، کیونکہ عوام کا جو جتنا بھی غصہ ہے عمران خان کے حوالے سے وہ علی امین گنڈا پور کے اوپر آپ کو نکلتا ہوا نظر آئے گا۔ ان سرویز کے اندر کوئی بھی علی امین گنڈا پور کے ساتھ نہیں کھڑا۔ کچھ دوستوں نے کہا جی کہ آپ علی امین گنڈا پور کے اوپر جو ہے وہ ایک طرح سے گولہ باری کر رہے ہیں، لیکن آپ کے پی کے اندر سروے اٹھا کر دیکھ لیں، وہاں سے آپ کو یہی آواز سننے کو ملے گی۔ شیر افضل مروت صاحب نے کچھ باتیں کہی ہیں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ شیر افضل مروت ایک بہت بڑے رانگ نمبر، جنہوں نے پارٹی کو اتنا ہی نقصان پہنچایا جتنا علی امین گنڈا پور نے۔ اور انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا جی کہ قومی اسمبلی کی مدت 2034 تک بڑھنے جا رہی ہے۔ اب آپ نے غور سے سننا ہے کہ واردات کیسے ڈالی جائے گی۔ اس سے پہلے اسلام آباد کے صحافیوں نے بھی یہ بات کی۔ تحریک انصاف کے ساتھ کیا ہوگا؟ تحریک انصاف کے ایم این ایز کو پھر آزاد قرار دے دیا جائے گا۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ کسی دوسری جماعت میں شامل ہو جائیں، ورنہ ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ کے پی سے بندے توڑے جائیں گے، اور تحریک انصاف ایک بار پھر دیکھتی رہ جائے گی، چونکہ پی ٹی آئی کے پاس کوئی واضح حکمت عملی نظر نہیں آ رہی۔ لوگ لیڈرشپ کے گریبان پکڑنے پر آ گئے ہیں۔ اب یہ ہوگا کیا کہ یا تو علی امین گنڈا پور کو بنیاد بنا کر لوگ چھوڑ جائیں گے، جنہوں نے چھوڑنا ہی تھا، عمران خان کے نام پر آپ نے ووٹ لیا، اور وہ اسمبلی میں کسی اور جماعت سے شامل ہو کر علی امین گنڈا پور کی حکومت کے خلاف وہ آپ کو کھڑے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو یہ ایک پلاننگ ہے۔ اب شیر افضل مروت کس جماعت میں جاتے ہیں، یہ سوال ہے نا۔ کیا شیر افضل مروت کسی سیاسی جماعت کا حصہ بنیں گے، نون لیگ کا حصہ بنیں گے، پیپلز پارٹی کا حصہ بنیں گے؟ آپ کو اس بات کا مروت صاحب جواب دینا چاہیے۔ فیصل چودھری صاحب نے جی بات کی، کل میری ان سے گفتگو بھی ہوئی فون کے اوپر۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری پارٹی کی موجودہ قیادت عمران خان صاحب کی رہائی کی کوششیں تو دور کی بات ہے، ان تک رسائی تک کی محتاج ہو چکی۔ اس شاندار لائے عمل پہ حیران ہوں اور دل رو رہا ہے، اور میں پیٹوں کیا کروں۔ اب دیکھیں، اس سے پہلے ہوا یہ کہ عمران خان کی ملاقات کو روکنے کے بعد کوشش یہ تھی کہ کسی طرح خان صاحب سے ملاقات ہو جائے۔ خان صاحب سے ملاقات کرنے کے بعد ایک لائے عمل جب پاکستان کی عوام کے سامنے جو رکھنا چاہیے، قیادت بری طرح ناکام ہو جاتی ہے، وہ لائے عمل عمران خان کی طرف سے جو آتا ہے اس کے اوپر امپلیمنٹیشن نہیں ہوتا، اور ایک ڈیلیوٹ کر کے بیانیے کو پاکستان کی عوام کے سامنے رکھا جاتا ہے۔ تو آپ جتنی مرضی دفعہ ملاقات کریں، ملاقات مسئلے کا حل نہیں ہے۔ تحریک کون چلائے گا اور میدان میں کون ہوگا، یہ ایک بنیادی چیز ہے۔ ویورز، مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر اب ان کے پاس یہ بھرپور اختیار ہے کہ یہ پابندی بھی لگا دیں، اور شاید پاکستان تحریک انصاف کو اب نئے نام سے جو ہے وہ میدان میں اتارا جائے۔ اس کے اوپر بھی کوششیں جو ہیں وہ شروع کی جا رہی ہیں، اور شاید آنے والے دنوں کے اندر ہمیں یہ بھی خبر ملے تحریک انصاف پر پابندی، عمران خان کی جماعت کے اوپر پابندی، عمران خان کی جتنے بھی جو ان کے ساتھ ملتے جائیں گے انہیں ہیرو قرار دیا جائے گا، اور جو نہیں ملے گا وہ سب سے بڑا زیرو ہوگا، اور پھر اس کے خلاف آپ کو انتقامی کارروائیاں بھی اگلے کچھ دنوں میں ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ میں آپ کو ویورز ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ لاہور ہائی کورٹ نے صنم جاوید کی جو درخواست ہے، جو کیس تھا، اس کو سماعت ایک بار پھر ملتوی کر دی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے صنم جاوید اور خدیجہ شاہ کی آئی جی پنجاب کے خلاف توہین عدالت کی درخواستیں جسٹس طارق محمود باجوہ کی مصروفیات کے باعث کاز لسٹ میں سے کینسل کر دی، اور رجسٹرار آفس نے توہین عدالت کی درخواستوں سماعت کے لیے آج مقرر کی تھی، تو یہ بھی درخواست جو ہے وہ انہوں نے کاز لسٹ سے نکال دی ہے۔ اب ایک اور جو سب سے اہم سوال اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، کچھ دن پہلے یہ خبر میں نے بھی آپ کے ساتھ شیئر کی کہ پاکستان پیپلز پارٹی وفاق میں کیا حصہ بننے جا رہی ہے اور کیا وہ بنے گی۔ دیکھیں، پچھلے کچھ عرصے میں انہوں نے پیپلز پارٹی نے لچک دکھائی ہے، اور پیپلز پارٹی والے یہ سمجھتے ہیں کہ مرکز کے اندر اگر ان کی اننگز پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ
अच्छी चलती रही तो फिर यकीनन ये ही पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की नंबर 1 चॉइस होंगे। एक ऐसा हाइब्रिड निज़ाम जिसमें जो कारकर्दगी है वो शहबाज शरीफ साहब की बड़ी बेहतरीन है इस्टेब्लिशमेंट की नज़र में, क्योंकि वो हाँ करते हैं ना, ये मुल्क को संवारने वाली कारकर्दगी नहीं है, ये यस सर करने वाली कारकर्दगी है। तो इस कारकर्दगी में कहीं वो अपना मकाम ना बना जाएं, तो लिहाजा हमें मरकज़ के अंदर हुकूमत में शामिल होना चाहिए और अपनी जो अहमियत है इसे इस्टेब्लिशमेंट के सामने रखना चाहिए। अब खबर ये आ रही है पीपल्स पार्टी ने वफाक और पंजाब हुकूमत में शमूलियत पर दोबारा गौर शुरू कर दिया है। पीपल्स पार्टी की वफाकी और पंजाब हुकूमत में शमूलियत पर पीपल्स पार्टी और नून लीग की क़यादत में बातचीत हुई है। बातचीत 20 रोज़ पहले हुई। मुस्लिम लीग नून चाहती है कि पीपल्स पार्टी हुकूमत में शामिल हो। पीपल्स पार्टी ने हुकूमत में शामिल होने के लिए एक तरह से ग्रीन सिग्नल भी दिया। दोनों जमातों के दरमियान मजीद बातचीत का भी इम्कान है। अब जो शर्जील मेमन साहब इस हवाले से कहते हैं कि फ़िलहाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वफाक में शमूलियत इख्तियार नहीं करी, लेकिन अगर बिलावल भुट्टो को अपोजिशन लीडर बनाना है, तहरीक इंसाफ को साइड लाइन करना है, पीपल्स पार्टी को अगले इलेक्शंस में जगह लेनी है, तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को क्या हुकूमत का हिस्सा बनना है। देखें, आने वाला जो अगला इलेक्शन है वो कारकर्दगी की बुनियाद पर तो नहीं लड़ा जाएगा ना, वो तो सिर्फ आपने एक हुज्जत पूरी करनी है। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट तारीख अनाउंस करेगी। इस्टेब्लिशमेंट के लिए उस डील के अंदर क्या है, क्या अगले 10 साल के लिए किसी को बड़ा ओहदा दिया जाएगा, कोई सदर बनेगा, कोई चीफ एग्जीक्यूटिव बनेगा, किसी आइनी किरदार में उसको शामिल किया जाएगा। पाकिस्तान के तमाम फैसले जो इंटरनेशनली जो जुड़े हुए हैं क्या वो फैसले करेंगे, चूँकि एक ये भी प्रेसिडेंट सेट हो रहा है ना कि अगर वाइट हाउस के अंदर फील्ड मार्शल साहब को बुलाया जा सकता है, कि जो इससे पहले आपको एग्जाम्पल ऐसी नहीं मिलेगी। डोनाल्ड ट्रंप ने बुला लिया, मुलाकात हो गई, और फिर पाकिस्तान में शहबाज शरीफ जो आपका हेड ऑफ गवर्नमेंट है उसको बुलाया नहीं जाता, हेड ऑफ स्टेट को नहीं बुलाया जाता। तो इस तनाजुर में भी इस चीज़ को देखा जा रहा है कि जनाब ये काबिल थे, इनकी एक्सेप्टेंस है वाइट हाउस के अंदर भी, दुनिया में भी, जंग भी आपको जीत के दी, तो लिहाजा यही अब लीड करेंगे। तो इस बुनियाद के ऊपर इस 10 साला मंसूबे में ये कहाँ स्टैंड करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो आने वाला जो इलेक्शन है वो इस बुनियाद पर नहीं लड़ेगी कि सिंध की कारकर्दगी क्या थी या मरकज़ में क्या थी या शहबाज शरीफ की क्या कारकर्दगी है, किसने किसको कितना नवाजा, किसने किसको कितना फैसिलिटेट किया। इस बुनियाद पर आइंदा इलेक्शन जो है वो पाकिस्तान में होते हुए नजर आएंगे। फिर फॉर्म 47 आपको बनाने की ये जो पर्ची है ज़रूरत भी नहीं है, और ऐन मुमकिन है कि पाकिस्तान के अंदर 10 साल का एक निज़ाम वैसे ऐलान कर दिया जाए और फिर पहला टर्म जो है वो शहबाज शरीफ के बाद बिलावल जरदारी पीपल्स पार्टी को दे दिया जाए और वो फिर मरकज़ में लीड करेंगे। तो इस किस्म का एक मजमुआ हुकूमत का एक नमूना सैम्पल के तौर पर इस वक्त जो है वो पेश किया जा रहा है। लेकिन इलेक्शन कारकर्दगी की बुनियाद पर नहीं होगा, क्योंकि इन दोनों जमातों को मालूम है कि अगर कारकर्दगी की बुनियाद पर आया तो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, नून लीग, पीपल्स पार्टी सब बोल्ड हो जाएंगे और इनके पल्ले कुछ नहीं होगा। क्योंकि आवाम जानती है पंजाब के हालात, किसान तंग है, आपके साथी तंग हैं, डॉक्टर्स तंग हैं, मज़दूर तंग है। आप अगर लॉ एंड ऑर्डर की बात करें वो भी कंट्रोल नहीं कर सके, तो चाहे वो सिंध हो चाहे बलूचिस्तान हो, हर सूबे के अपने अपने मसाइल हैं और ये ताबड़तोड़ हमले इसी तरह जारी रहेंगे। लेकिन एक ही तरीका है कि 10 साल के लिए इस पूरे प्रोसेस को आप आगे धक्का दे दें और इनकी बचत हो सकती है। व्यूअर्स, खबर ये भी आ रही है और कल एक तकरीर की मौलाना फजलुर रहमान साहब ने, उन्होंने कुछ बातें कही, मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। ये कहते हैं, यानी इन्होंने ना अपना रेट कैसे बढ़ाना है, अब ये रेट बढ़ाने के लिए मैदान में आ गए हैं। फजलुर रहमान साहब ये कहते हैं कि अब JUI की तहरीक का आगाज़ होने वाला है, कौम को इस्लामाबाद की जानिब मार्च के लिए तैयार रहना चाहिए, पाकिस्तान के अंदर इनकलाबी तब्दीली लाने का वक्त आ चुका। भाई कौन सी इनकलाबी तब्दीली? आपने 26वीं तरमीम में हुकूमत का साथ दिया। आप ये जो बढ़ के मारते हैं ना कि हमने 2018 के इंतखाब को नहीं माना, 2024 के इंतखाब को नहीं माना, अगर वाकई आप इस इंतखाब को नहीं मानते तो पाकिस्तान की पार्लियामान से इस्तीफा दें, बाहर निकलें। सॉरी टू से मैं ये अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ, मौलवियों को ना हलवा बहुत पसंद है, और ऐसे मौलवी जो हुकूमत के अंदर पाकिस्तान की आवाम को बेवकूफ़ बना कर इस मकाम तक पहुँचे हो ना, इनके सामने अगर हलवा आप रख भी देंगे ना तो ये कहेंगे नहीं अच्छा नहीं बना हुआ, इसमें ज़रा बादाम पिस्ते ज़रा इसका जो है ना इसको शामिल करें। तो 26वीं तरमीम में भी इन्होंने यही किया और फिर एकदम से ये गुन गाना शुरू हो जाते हैं, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को गालियाँ निकालते हैं, बाद में गुन गाना शुरू कर देते हैं। तो ये वो लोग हैं जिन्होंने इस जमहूरियत को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। अब कहते हैं जी कि आज का अज़ीमुश्शान जलसा JUI के शाना बशाना खड़े अवाम, ये सबूत है कि हम कहाँ पर हैं। जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान में इनकलाब, भाई कौन सा इनकलाब आप बर्पा करेंगे? आप इनकलाब बर्पा करेंगे अपने ख़ानदान के लोगों को हमेशा सेटल करने के लिए। आप भी सोचते होंगे ना कि यार मरियम भी सेट हो गई है, बिलावल भी सेट हो गया है, इमरान खान इस सिस्टम के लिए कुर्बानी दे रहा है, तो कोई फ़ायदा नहीं। तो हम सिस्टम के साथ समझौता करके क्यों ना
پہلے ذرا پریشر ڈالتے ہیں اور پھر اس کے بعد ہم اپنی شرائط کے اوپر ان لوگوں کو لے کر آئیں گے. اور پھر کیا ہوگا, انہوں نے نا اس انقلاب جو یہ بات کریں, ان کا سارا فوکس جو ہے وہ کے پی کے اندر نظر آتا ہے. کیونکہ ویورز ایک خبر یہ بھی آ رہی تھی, اور یہ میں آپ کو تازہ ترین جو اپڈیٹس ہیں پیپلز پارٹی کے حوالے سے, کہ پیپلز پارٹی کو شاید کے پی کے اندر حکومت جو ہے ان کو دے دی جائے اور پیپلز پارٹی میں لوگوں کو توڑ کر شامل کیا جائے گا. تو اس چیز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے انہوں نے جلسہ کیا اور اب یہ دھمکیاں لگا رہے ہیں. پھر انہوں نے ایک اور بات کی کہ ملکی آئینی حدود سے ہٹایا جا رہا ہے, اور ان کے بقول ہم ان عناصر کے خلاف سیسا پلائی دیوار بنیں گے جو ملک کو آئین کی پٹری سے اتارنا چاہتے ہیں. ہم آگے بڑھیں گے اور پاکستان کے اندر ایک حقیقی انقلاب برپا کریں گے. آپ نا ذرا غور کریں, پاکستان تحریک انصاف تو آپ کو کہیں نظر نہیں آ رہی نا پارلیمان میں. ویسے وہ ہر طرف آپ کو نظر آئے گی, عوام ان کے ساتھ کھڑی ہے, عمران خان قربانی دے رہا ہے, سب کچھ کر رہے ہیں. لیکن اس ملک کے اندر آئین کو پامال کرنے والے کون لوگ ہیں؟ 26ویں ترمیم کو ووٹ دینے والوں کو آپ کیا کہیں گے؟ آئین پامال ہو رہا ہے. پاکستان کے اندر آئینی عدالتیں بن گئی. پامال کس نے کیا اور کس کے ساتھ کھڑے ہو؟ قوم تم سے ضرور سوال کرے گی. اب یہ کرتے کیا ہیں؟ دیکھیں, ایک ریلیجس فالوئنگ ہونا اور اس کو آپ بطور ہتھیار استعمال کریں, یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بخوبی جانتی ہے. اور یہ وہ کھیل ہے جو اسٹیبلشمنٹ نے کئی دہائیوں سے کھیلا, اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کتنا خطرناک کھیل ہو سکتا ہے, تو اس لیے وہ بلیک میل ہو جاتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک تقریر انہوں نے کی کہ ہم اپنی آئینی حدود میں ہیں پی ایم اے کاکول کے اندر, تو انہوں نے کہا کہ تم اپنی آئینی حدود میں واپس جاؤ. تو یہ مکالمہ ہوا, شکوہ جواب شکوہ ہوا, لیکن کسی نے کوئی مقدمہ کسی جے یو آئی کے کسی فرد کو نہیں اٹھایا. تو یہ سب کچھ ہم پاکستان کے اندر ہوتے ہوئے آج دیکھ رہے ہیں, اور فضل الرحمان اس وقت جمہوریت کے چیمپئن آپ کو بنتے ہوئے نظر آتے ہیں. دیکھیں, جو اہم سوالات جڑے ہیں, میں نے کچھ ایک لسٹ تیار کی ہے, میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. یہ 7 سوالات, ایک چارٹ شیٹ ہیں فضل الرحمان کے لیے. کیا مولانا فضل الرحمان اپنا ریٹ بڑھا رہے ہیں؟ بالکل جی. مولانا ایک طرف عوام کے مینڈیٹ کی بات کرتے ہیں, تو دوسری طرف فیصل واڈا کے گھر ملنے جاتے ہیں. یہ سنتے جائیں, ان کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہیں. انہیں بھی معلوم ہے کہ فیصل واڈا کس کے نمائندے ہیں, بلکہ حافظ حمداللہ صاحب نے تو یہاں تک کہہ دیا پروگرام میں بیٹھ کر کہ فیصل واڈا اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے ہیں. ٹھیک ہو گیا. دوسری چیز, اطلاعات یہ ہے کہ کے پی مولانا فضل الرحمان اپنا وزیرہ لانا چاہتے ہیں, اور اس حوالے سے مولانا حکومت کو پریشرائز کر رہے ہیں, چونکہ کل ہی حافظ حمداللہ صاحب نے یہ کہا تھا کہ کے پی میں جنازہ ہم پڑھیں گے اس حکومت کا, اور جنازہ فضل الرحمان صاحب پڑھائیں گے. پھر چوتھی چیز, مولانا ایک طرف حکومت پر تنقید کرتے ہیں, دوسری طرف یہ ذرا غور کریں جو فوائد انہوں نے حاصل کیے. حقیقی نمائندہ جس کو حکومت کو نہیں سمجھتے, ان کے ساتھ کیا کیا؟ فارم 47 کی جس کو حکومت کہتے ہیں گرانے کی بات کرتے ہیں. 26ویں ترمیم کے وقت آپ کو کیا موت پڑ گئی تھی جو آپ نے ووٹ دیا؟ پھر مولانا جب اس طرح, 5واں نقطہ, کہ مولانا جب اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو ان کے گھر حکمرانوں کا تانتا بن جاتا ہے. بلاول سے لے کر وزیر اعظم خود ان کے گھر حاضری لگواتے ہیں. محسن نقوی صاحب بھی ان کے گھر پہنچ جاتے ہیں. لیکن مولانا کو علم ہے کہ مخصوص نشستیں ملنے کے بعد قومی اسمبلی میں حکومت کے پاس اب 2/3 اکثریت ہے. کے پی میں بھی سینٹ کا الیکشن ہو جائے گا تو ان کی شاید ضرورت محسوس نہیں ہوگی. تو اب یہ سمجھتے ہیں کہ واحد یہ طریقہ ہے کہ ہم حکومت پر دباؤ ڈالیں, اور اب یہ جو حلوے کی دیگ تیار ہوئی ہے جو اگلے 10 سال تک یہ تقسیم ہوگی, اس میں ہمارا بھی جو ہے وہ شیئر ہو, اور تازہ شیئر ہو. یہ نہیں کہ دیگ جب تیار ہوتی ہے نا, جو پہلا شیئر نکالا جاتا ہے وہ کہتے ہیں جی کہ پہلا شیئر تسی سانو دینا ہے, دین the rest of the company will enjoy the rest of the دیگ. تو وہ کہتے ہیں پہلا حصہ ہمیں دیا جائے. چھٹا نقطہ, مولانا شہباز شریف کو گریبان سے گھسیٹ کر اقتدار سے باہر کرنے کی باتیں کرتے ہیں, لیکن تاحال وہ ایک بھی تحریک نہیں چلا سکے. سر یہ صرف ایک ڈرامہ ہے اور یہ کچھ نہیں ہے. آئی ایم ایف کے اوپر بجٹ کی جو صورتحال تھی, آپ کی تقریر, اور پھر جو ملک کے اندر ہوا اس پہ بھی آپ کی تقریر, اور آپ کہاں سٹینڈ کرتے ہیں, قوم آپ کی حقیقت جانتی ہے. تو فضل الرحمان ایک بہت بڑے رانگ نمبر, یہ بھی وقت نے ثابت کیا. علی من گنڈا پور ایک بہت بڑے رانگ نمبر, یہ بھی وقت نے ثابت کیا. شیر افضل مروت بھی بہت بڑے رانگ نمبر, یہ بھی وقت نے ثابت کیا. میں آپ کو تمام باتیں پچھلے 1 سال سے بتا رہا ہوں. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ہمارے سے ناراض بھی ہو گئے. انہوں نے کہا جی قانون نہیں سننا, لیکن آج دیکھ لیں آپ کو اب یہی سننے کو ہر طرف سے ملے گا کہ یہ وہ رانگ نمبرز ہیں جنہوں نے عمران خان کے ساتھ دھوکہ کیا. سر جس نے اس تحریک کے نظریے کو بیچ دیا, جس سے عمران خان کو بیچنا شروع کیا ہوا, اس سے آپ کس طرح سے کوئی امید لگا سکتے ہیں؟ چودھری نثار صاحب جی وہ بھی میدان میں آئے ہیں, خبریں آ رہی ہیں کہ وہ بھی شاید ان کو بھی کوئی عہدہ دیا جائے گا. بیمار شمار ہیں, لیکن شہباز شریف جب بھی چل کر گئے اوبویسلی کوئی نہ کوئی سسٹم میں انڈکٹ کرنے کی بات کی جاتی ہے, اور چودھری نثار کے بارے میں ہمیشہ ہی کہا گیا کہ یہ فوجیوں کے بندے ہیں. اب خبر یہ آ رہی ہے, پھر سوال یہ ہے کہ کیا ٹیکسلا سے بیرسٹر عقیل ملک کی جگہ چودھری نثار فارم 47 پر رکن بنیں گے؟ نمبر 1. یا پھر واک اینڈ سے انجینئر قمر الاسلام راجہ کی جگہ فارم 47 کا محاذ چودھری نثار سنبھالیں گے؟ کیونکہ نون لیگ فارم 45 پر جیتی نہیں ہے, تو یہی ایک طریقہ کار تھا کہ فارم 47 کے ذریعے ان کو کوئی عہدہ دیا جائے. اور ان کی حیثیت کیا ہوگی, کیونکہ وزیر داخلہ یہ رہے ہیں,
اور اس کے بعد جو لوگ اس وقت موجود ہیں ان کرسیوں پر ان کی کیا پوزیشن ہوگی. میں آپ کو پھر سے جاتے جاتے خبر یہ بھی دے دوں کہ ایک تو جی انڈیا نے شکست مان لی ہے اور پھر امریکہ میں ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. آج عافیہ صدیقی کو ایک طرح سے جی اکیلا تنہا پاکستان کی حکومت نے چھوڑ دیا ہے اور آج حکومتی نمائندے اٹارنی جنرل صاحب جو ہیں ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب وہ پیش ہوئے عدالت میں سردار اعجاز کی. تو انہوں نے کہا جی کہ کیا حکومت پاکستان اس میں امریکہ میں فریق بن رہی ہے؟ تو انہوں نے کہا جی نہیں بن رہی. تو اعجاز صاحب نے سوال کیا کہ وجوہات کیا ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی کہ وجوہات کا نہیں مجھے پتا لیکن ہم نے فیصلہ کیا ہے حکومت نے کہ ہم فریق نہیں بن رہے. تو اس پر انہوں نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا, یہ عدالت ہے, آپ جائیں اور جا کر وجوہات معلوم کریں کہ کیا وجوہات ہے کہ پاکستان اس میں فریق کیوں نہیں بن رہا. میں آپ کو وجوہات بتا دیتا ہوں کہ یہ جو حالیہ دورہ ہوا اور عافیہ صدیقی کے اوپر جو چارج شیٹ ہے امریکہ کی اور آپ اس کے اگینسٹ جا کر عدالت میں یہ کیس اگر چلائیں گے تو اس کا نقصان پاکستان کے اس ریلیشن شپ کو ہوگا جو حال ہی میں آپ کا ٹرمپ وائٹ ہاؤس کے ساتھ جو ہے وہ تعلق اور ریلیشن شپ جو بنا ہے. تو وہ نہیں چاہتے کہ اس ماحول کے اندر عافیہ صدیقی کا کیس ہم امریکہ میں امریکہ کی حکومت کے خلاف لڑیں اور سارے کا سارا کھیل جو ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے. اسی لیے عافیہ صدیقی کے کیس کو پرسو جو ہے وہ نہیں کیا جائے گا. ویورز, اب بھارت نے اپنی شکست جو تسلیم کر لی ہے. بھارتی چیف آف ڈیفنس اسٹاف کے بعد اب انڈونیشیا میں بھارت کے دفاعی اتاشی نے بھی اعتراف کر لیا کہ 7 مئی کو پاک فضائیہ نے بھارتی جنگی جہاز مار گرائے تھے. انڈونیشیا میں سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے بھارتی دفاعی اتاشی نے کہا کہ جنگی جہاز اتنے نہیں گرے جتنے بتائے جا رہے ہیں. ساتھ یہ عذر بھی تراشا ہے کہ بھارتی جنگی طیارے اس لیے گرائے گئے کیونکہ سیاسی قیادت نے بھارتی فضائیہ کو پاکستان کی فوجی اہداف کو نشانہ نہ بنانے کی ہدایت کی. کانگریس کے مودی سے کچھ سوالات بھی ہیں کہ ایکس پر انہوں نے پوسٹ کیا کہ انیل سی ڈی ایس اس سے قبل کہ چیف آف ڈیفنس اسٹاف چوہان بھی آپریشن سندور کے دوران بھارتی ہتھیاروں کے نقصان کو تسلیم کر چکے. اس اچانک جنگ بندی کے حوالے سے کئی سوالات تاحال جواب طلب ہیں. مودی کو سوالوں کا جواب دینا ہوگا. وزیر اعظم مودی اپوزیشن کو اصل حقائق بتانے کے لیے آل پارٹیز اجلاس بلانے سے کیوں گریز کر رہے ہیں؟ اس مسئلے پر پارلیمنٹ کا خصوصی اجلاس بلایا جائے اور اس کا مطالبے کو کیوں مسترد کیا گیا؟ اور وزیر اعظم مودی, راجناتھ وزیر دفاع اور وزیر خارجہ جے شنکر قوم سے کیا چھپا رہے ہیں؟ یہ تمام سوالات آپ کو بھارت میں ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. اچھا, ان کے بھی حالات جو ہے نا وہ ہماری جیسی جمہوریت کے ہی ہیں. فرق صرف یہ ہے کہ ان کے جو لوگ آپ کے بارڈرز پہ موجود ہیں وہ پارلیمان میں نہیں آتے. دس از دا اونلی ڈفرینس. اپنا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے اللہ کے بعد.